میں نے یہ ایک ہفتہ پہلے لیے ہیں پھول، اس میں کچھ فریش ہیں تو میں اس کو نئے ڈیزائن سے آپ کے لیے، آپ یہ باؤل لے لیں، اس میں آپ پانی ڈال دیجیے، اس کے بعد کافی فریش ہیں، یہ وائٹ کچھ کلیاں ہیں، یہ بھی ڈال رہی ہوں، سیدھا ڈالتے ہیں تاکہ، اور کچھ اور رہ گئے ہیں تو ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کو پورا بھر دیں. اچھا تھوڑا دو چار ہیں اور گائز ہوپ آپ کو یہ سب پسند آئے گا. آپ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے. Okay guys, bye, thank you.